السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عائشة قامت، كنت أشرب وأنا حيز. أنا صحيح مسلم كتاب حيز حديث نمبر 300، انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق حدیث نمبر 692. ساتھی آج کے اس درس میں ہم آپ کو بتائیں گے میاں بیوی کی عجیب و غریب محبت کے بارے میں، کہ ایک ہسبینڈ کے اندر، ایک وائف کے اندر، ایک شوہر کے اندر، ایک بیوی کے اندر محبت کس طریقے کی ہونی چاہیے. یہ حدیث ہمیں وہی محبت بتاتی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی پیاری بیوی، آپ فرماتی ہیں کن تو اشرب وانا حیزن، میں منتھلی پیریڈ سے تھی، ایم سی تھی، حالت حیض کے اندر میں تھی اور میں پانی پیا کرتی تھی، کوئی بھی چیز پیتی تھی میں. ثم انا بنہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں وہ چیز پینے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی تھی. فیضا فاہ انا موضع فیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے اتنی محبت کرتے تھے کہ آپ اس پیانے کو، اس برتن کو، اس جگہ سے پانی پیتے جہاں سے میں نے اپنے منہ سے پانی پیا ہوتا. تو آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد عائشہ فرماتی ہیں فیشر بندہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ سے پیتے جہاں سے میں نے اپنے ہونٹوں سے پانی کو پیا ہوتا، آپ بھی وہیں سے پیتے. وَأَتَأَرَّقُ عَرْقًا وَأَنَا حَائِضٌ، اور میں ہڈی پہ سے گوشت کو چھٹا چھٹا کے کھاتی تھی. وَأَنَا حَائِضٌ، میں حالت حیض میں ہوتی تھی، منتھلی پیریڈ سے ہوتی تھی. اس کے بعد ثم انا بنہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں وہ ہڈی، میں وہ گوشت کا ٹکڑا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتی، تو آپ اسی جگہ سے کھاتے جہاں سے میں نے اپنے دانتوں سے گوشت کو نوش نوش کے کھایا ہوتا. تو آپ دیکھیے اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر، حضرت عائشہ کے اندر محبت کا پہلو دیکھیے آپ، کہ حضرت عائشہ منتھلی پیریڈ سے ہیں، حالت حیض میں ہیں، جبکہ یہودی اس کنڈیشن کے اندر عورتوں کے ساتھ میں نہ بیٹھتے تھے، نہ اٹھتے تھے، نہ کھاتے تھے، نہ پیتے تھے. صحیح مسلم کتاب الحیض کے اندر حدیث موجود ہے کہ یہودی اپنی عورتوں سے الگ تھنگ ہو جاتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دیکھیے، آپ نے امت کو، انسانیت کو وہ سبق سکھایا کہ دنیا کے کسی نبی نے یا دنیا کے اندر کسی دھرم نے یہ سبق کسی عورت کو نہیں سکھایا. آپ نے اتنا عظیم تحفہ عورتوں کے لیے پیش کیا کہ جہاں سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھایا وہیں سے آپ نے کھایا، جہاں سے عائشہ نے پیا وہیں سے آپ نے پیا، جبکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالت حیثیت منتھلی پیا کر سکتی ہے. تو اندازہ لگائیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اپنی بیویوں کے ساتھ میں، ازواج مطہرات کے ساتھ میں، اور وہ بھی ایسی کنڈیشن کے اندر کہ جس کے اندر بہت سارے مرد اپنی بیوی کے پاس جانا پسند نہیں کرتے ہیں، منتھلی پیریڈ کے اندر، ایم سی کے اندر. اور یہودی تو اس کنڈیشن میں عورتوں کے ساتھ میں کھاتے پیتے ہی نہیں تھے، لیکن میرے نبی نے بتایا، میرے نبی نے سکھایا کہ نہیں، اگر عورتیں ایسی کنڈیشن کے اندر بھی ہوں تو ان کے ساتھ میں کھاؤ بھی، پیو بھی، محبت سے پیش آؤ. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی سبق سکھایا ہے، اس نام ہمیں یہی سکھاتا ہے. تو یہ تھی میاں بیوی کی وہ محبت جو بڑی عجیب غریب محبت تھی، جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حدیث کے اندر بیان کی ہے. تو ہمیں بھی چاہیے ہم بھی اپنی بیویوں سے، اپنی عورتوں سے ایسے ہی محبت سے پیش آئیں. ہماری بیویوں عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنے شوہروں سے ایسے ہی محبت کریں جس طریقے پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ سے، عائشہ اللہ کے نبی سے کیا کرتی تھی. انشاءاللہ ہماری زندگی دنیا کے اندر بھی کامیاب رہے گی اور مرنے کے بعد بھی انشاءاللہ کامیاب رہے گی. پروردگار سے ہم دعا کرتے ہیں وہ ہمیں پیار محبت کے ساتھ میں، سکون کے ساتھ میں، اطمینان کے ساتھ میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.